बीवी को एहतराम दो, बच्चों को मोहब्बत दो, बच्चों के लिए, बीवी के लिए, माँ बाप के लिए टाइम निकालो। ये परसों वहाँ डरबन में एक दो ताजरों से मुलाकात हुई तो मुझे पता चला कि वो इतवार को भी छुट्टी नहीं करते। मैंने कहा तुम तो एक गधे की तरह हो जो सारा दिन बस काम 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 काम, ना तू बच्चों का, ना तू बीवी का, ना तू माँ बाप का, ना तो अपने आप का। तेरे पैसों का क्या फ़ायदा, क्या करेगा इनको? टाइम निकालो बच्चों के लिए, माँ बाप के लिए, बीवी के लिए, आपस में मोहब्बत से रहो। सबसे ज़्यादा अल्लाह खुश होता है खामिद और बीवी के प्यार पर, सबसे ज़्यादा। और शैतान को सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है खामिद और बीवी के प्यार पर, और सबसे ज़्यादा खुशी होती है खामिद और बीवी की लड़ाई पर, सबसे ज़्यादा खुश होता है। रोज़ाना शैतान अपनी असेंबली बुलाता है, असेंबली में पूरी रिपोर्ट पेश की जाती है, क्या किया। तो वो ऐसे बैठे होते हैं, ऐसे आवाज़ आती है उसके कान में, जिना करवाया, चोरी करवाई, कत्ल करवाया, लड़ाई करवाई। देख रहे हो, ये हदीस में है, मैं उसको एक्शन बना के दिखा रहा हूँ। इतने में एक काला सा शैतान पीछे खड़ा होता है, कहता जी मैंने मियाँ बीवी की लड़ाई कराई। ठीक है, ऐसे बैठो। और उसको ऐसे गले लगाता है, वो कहता हो कुत्ते वो कम था ऐ कर क्या है। शराबी की शराब उसकी जात तक, जानी का ज़िना उसकी जात तक है। खामिद और बीवी की लड़ाई नस्लों को बर्बाद कर देती, खानदान बर्बाद हो जाता। तो अपनी बीवियों के लिए वक्त निकालो, अपने माँ बाप के लिए वक्त निकालो अगर आपके साथ रहते हैं, बच्चों के लिए वक्त निकालो। चूँकि आप इस्लामी मुल्क में नहीं रह रहे, अगर आप अपने बच्चों को टाइम नहीं देंगे तो ये ज़ाय हो जाएंगे। इस्लामी मुल्क में कोई बच्चा ज़ाय होता है तो वो काफिर नहीं होता है, बदमाश हो जाता है, नशई हो जाता है, बुरा हो जाता है, लेकिन इस्लाम नहीं छोड़ता। यहाँ इस्लाम छोड़ रहे हैं, बर्बाद हो गई नस्ल। मैं तो पूरा यूरोप अमेरिका फिर फिर के आंसुओं से रोता हूँ कि जिन लोगों ने अपने बच्चों को टाइम नहीं दिया, अपनी बीवियों को टाइम नहीं दिया, और सिर्फ अपना कारोबार, जॉब जॉब जॉब, डबल जॉब, उनके बच्चे तहरीर हो गए, ईसाई हो गए, कुफ्र में चले गए। तो अपने बच्चों के लिए वक्त निकालो, अपने आप के लिए वक्त निकालो। छुट्टी को छुट्टी के तौर पे मनाओ, अपना मोबाइल ऑफ कर दो छुट्टी के दिन, न किसी का सुनो न किसी को करो। और ख़ास तौर पर जब आप घर में बैठते हो बच्चों के साथ, बीवी के साथ, तो उस वक्त इसको मत ऑन करो। ये मोहब्बतों को तोड़ देने वाली चीज़ है। मैं अपनी बीवी से बात कर रहा हूँ, मिसाल दे रहा हूँ, आगे उसका फ़ोन करता टर्न कहते मैं ये थोड़ी कॉल ले लूँ, अच्छा भी ले लो। लेकिन मैं अंदर से बुझ गया, बीवी मुझसे बात कर रही हो, मेरे फोन ने किया टर्न, मैंने कहा मैं जरा गल सुन लूँ, वो अंदर से मिट गई। और ये छोटे बच्चों के साथ बड़ी ज्यादती करती हैं माएँ, ड्रामा देख रही हैं, बेटा आता है अम्मा मॉम, कहते हैं हाँ बोलो, नजर यहाँ से नहीं हटी, नजर ड्रामे पर ही है, हाँ बोलो मॉम मुझे चाहिए, बाद में आना, नहीं मुझे अभी चाहिए, कह रही हूँ ना बाद में आना, नहीं मुझे अभी चाहिए, दबाओ जाओ लू के पट्टे। बच्चों को तबाह कर दिया। जितना वक्त, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सारा दिन तुम फोन बंद करो या सारा वक्त घर में फोन बंद करो। जब अपने बच्चों के साथ वक्त निकालो बैठने के लिए, बीवी के साथ, माँ बाप के साथ, उस वक्त इसको बंद कर दो। ये तो टॉयलेट में भी सौदे करते हैं, जो काम करने गए थे वो बीच में रह जाता है और उठा लो, बेच दो, ले लो, दे लो। इन ताजरों का ये हाल है, इनकी क्या लाइफ है। रोटी खाते हुए भी सौदे कर रहे होते हैं। एक पाकिस्तान के बहुत बड़े ताजर, हम खाने पर इकट्ठे थे, उसकी घंटी बजी, उसने कान से फ़ोन लगाया और आधा घंटा वो खाना भी खाता रहा और फ़ोन भी सुनता रहा। मैं कहा तुमसे तो हम बड़े अच्छे हैं कि तुम्हारे इस पैसे का तुम्हें क्या फ़ायदा जो तुम्हें रोटी भी नहीं खाने देता। तो एतदाल से चलो,
درمیانی چال چلو، ایسے پاگل نہ بن جاؤ اس کے پیچھے کہ نہ بچوں کا ہوش رہے، نہ اپنا ہوش رہے، نہ بیوی کا ہوش رہے، نہ ماں باپ کا ہوش رہے۔ اگر آپ مالدار ہیں زکوٰۃ دیں، یہاں بھی غریب لوگ ہیں، زکوٰۃ دیں اور صدقات ان غریبوں کو، غیر مسلموں کو دیں۔ اللہ تعالیٰ غیر مسلم کی بھی سنتا ہے اور مسلم کی بھی سنتا ہے، سب کی سنتا ہے۔ کسی بھی دکھی کی تمہیں دعا لگ گئی، چاہے وہ غیر مسلم بھی ہے نا، اللہ کے عرش کو ہلا دے گی۔ تو سخی بنو، اللہ کو سخاوت پسند ہے، بخل پسند نہیں ہے، اللہ کو سخاوت پسند ہے۔ زکوٰۃ دینے والا نہ سخی ہوتا ہے نہ بخیل ہوتا ہے، نہ سخی ہوتا ہے نہ بخیل ہوتا ہے، وہ درمیان میں ہوتا ہے۔ جیسے ہماری جینڈر ایکس ہوتی ہے نا، درمیان والی نسل ایک ہوتی ہے نا، ایک مرد ہے ایک عورت ہے، ایک درمیان میں، اس کو آپ کیا کہتے ہیں؟ خواجہ سرا، خسرا، اور کیا کہتے ہیں؟ جینڈر۔ وہ کوئی شرم کی بات ہے؟ صحیح زور کیا کہتے ہیں؟ وہ تم اتنے انگریزی والے بیٹھے، تمہیں پتہ کوئی نہیں؟ سمجھ تو گئے ہو نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اچھا آپ ایک کہانی سنو۔ جب وہ زکوٰۃ سے اوپر دیتا ہے تو پھر وہ سخی بنتا ہے۔ خسرو پرویز جس نے ہمارے نبی کا خط پھاڑ دیا تھا، ایران کا بادشاہ، اس کے پاس ایک مچھلی والا مچھلی لے کر آیا، اس کو بڑی پسند آئی، اس نے کہا 4000 دینار دے دو۔ 4000 دینار کئی کروڑ روپیہ بنتا ہے۔ تو اس کی بیگم شیریں ساتھ بیٹھی تھی، اس نے اس کے کان میں کہا یہ کیا کیا ہے؟ ایک مچھلی پہ 4000 دینار، خزانہ خالی کرو گے؟ واپس لو۔ انہوں نے کہا میں واپس لوں؟ میں بادشاہ ہوں، میں کیسے واپس لوں؟ میں تو نہیں لوں گا۔ کہا تم اس کو بلاؤ، اس سے پوچھو یہ نر ہے یا مادہ ہے، میل ہے یا فیمیل ہے۔ اگر کوئی یہ میل ہے تو تم کہنا بھائی ہمیں فیمیل چاہیے تھی، تو تم یہ مچھلی واپس لو، ہمارے پیسے لو۔ اگر وہ کہے کہ یہ فیمیل ہے تو تم کہنا بھائی ہمیں میل چاہیے تھا، تو یہ اپنے مچھلی واپس لو، ہمارے پیسے واپس کرو۔ انہوں نے کہا ہاں یہ ٹھیک ہے۔ انہوں نے اسے بلایا، ادھر آؤ بھائی، یہ مچھلی میل ہے یا فیمیل ہے؟ کہ جی نہ میل ہے نہ فیمیل ہے، یہ درمیان والی ہے، خسرا ہے۔ بادشاہ اتنا ہنسا، اس نے کہا 4000 اور دے دو۔ وہ شیریں کو غصہ چڑھ گیا کہ یہ کیا ہوا، 8000 دینار۔ اب وہ کاغذ تو ہوتے نہیں تھے، سکہ ہوتا تھا، دینار سونے کو ہوتا تھا۔ وہ جب وہ گٹھڑی باندھ کے چلنے لگا تو 1 دینار گر گیا، تو اس نے وہ بھی اٹھا لیا۔ تو شیریں تو پہلے غصے میں تھی، کہ دیکھا اس کمینے کو دیکھا، اتنا یہ لالچی ہے، اس کو اتنے مل گئے کہ اس کی 7 نسلوں کو کافی ہیں، ایک گرا ہے وہ بھی اٹھا لیا ہے، اس سے واپس لو۔ اس نے اس کو پھر بلا لیا، اے بدبخت تمہیں اتنا دے دیا تھا، اگر 1 دینار گر گیا تھا تو کیا تھا؟ کہ حضور اس پہ آپ کا نام لکھا تھا، کسی کا پیر آتا تو بے ادبی ہوتی تو میں نے اٹھا لیا۔ میں نے کہا 4000 اور دے دو۔ سخی بنو، بخیل نہ بنو، محبت کرو، نفرت نہ کرو، نہ مذہب کے نام پر، نہ قوم کے نام پر، نہ زبان کے نام پر۔ اختلاف ہے تو ہے، لیکن نفرت نہیں ہونی چاہیے، چاہے سیاسی ہے، چاہے وہ مذہبی ہے، چاہے وہ فقہی ہے، جو بھی ہے، محبت سب سے پہلے ہے۔ اور اگر آپس میں کوئی لڑے ہوئے ہو تو صلح کر لو، یہاں سے اٹھ کے، ناراض نہ ہونا، ایک دوسرے پر غصہ آ جانا نیچرل ہے، لیکن اس کے بعد میں بولنا نہیں، بیوی سے نہیں بولتے، لڑائی ہوگی بیوی سے بولنا بند، کتنی بڑی بے وقوفی ہے۔ بیوی ناراض ہوگی، خامن سے بولنا بند، کتنی بڑی بے وقوفی ہے، بچوں پہ کتنا برا اثر پڑتا ہے اس کا۔ تو جھگڑا ہو جائے نیچرل ہے، لیکن بس بولنا نہیں، یہ غلط، یہ ان نیچرل ہے۔ ملو، بولو، محبت رکھو۔ کیا کرو گے؟ نفرتیں لے کر مر گئے تو کیا کرو گے؟ تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ہم اپنے رب کی مان کے چلیں۔ اور جتنا مجمع ماشاءاللہ سب مجھے اکثر نوجوان نظر آ رہے ہیں، ایک وعدہ ہم سب اللہ سے کرتے ہیں کہ ہم توبہ کریں اللہ کی بارگاہ میں۔ اور توبہ ایسا عمل ہے کہ بعض اوقات نیکی سے اللہ اتنا خوش نہیں ہوتا
جتنا اپنے بندے کی توبہ سے خوش ہوتا ہے۔ اور اللہ ایسا، میں کیا کہوں، کیسے کہوں، یہ واحد بادشاہ ہے جو معاف کرنے پہ خوش ہوتا ہے، اور جتنی دفعہ توبہ ٹوٹ جائے، توبہ کرو گے تو وہ خوش ہوگا۔ ہم اپنے بچوں سے کہتے ہیں آئندہ نہیں کرو گے نا، وعدہ کرو آئندہ نہیں کرو گے، جی مام میں آئندہ نہیں کروں گا، اور میرے رب کی قسم میرا رب کبھی بھی نہیں پوچھتا پھر تو نہیں کرو گے، بلکہ کہتا ہے پھر بھی ہو جائے تو آ جانا میں معاف کر دوں گا، پھر بھی ہو جائے تو آ جانا میں معاف کر دوں گا۔ اور اللہ حدیث میں کہتا ہے میرا بندہ تو اتنے گناہ کر کہ روشنی والی زمین کے اوپر ان کو رکھتا جا، اور جا کر آسمان کی چھت سے لگا دے اپنے گناہوں کو، اور پھر صرف ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر دو، میں سارے ہی معاف کر دوں۔ تو توبہ کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ۔ آواز نہیں آئی، پھر کہو، پھر ایک دفعہ کہو، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، جس نے دل سے کہا ہے وہ پاک ہو گیا، وہ صاف ہو گیا، اس کے سارے چھوٹے بڑے سب گناہ معاف ہو گئے۔ اتنا آسان ہے اللہ کو راضی کرنا۔